आपने हमें भेजे यूट्यूब पे सवाल, तज्जियाकारों के सामने वो रखते हैं। मज़ा साहब, आपसे आलिया फैज़ सवाल कर रही हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना है कि कोई भी सूबाई हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात करवाने के लिए तैयार नहीं है। ऐसी सूरत हाल में निज़ाम कैसे बेहतर होगा? जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, लेकिन ये इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है। ये जो जिस तरह पंजाब हुकूमत के हवाले से जो बात की जा रही है कि जी वो कानून बदल देते हैं, वो तरमीम कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन को एक पोजीशन लेनी चाहिए क्योंकि ये एक आइनी ज़िम्मेदारी है। देखिए मैंने जिस तरीके से पहले भी मैं बात करता रहा हूँ कि जो बल्दियाती इदारे होते हैं वो दरअसल सियासत की नर्सरी होते हैं। बल्दियाती इदारों से लोग निकल के आते हैं, फिर वो ऊपर जाते हैं, और बल्दियाती इदारों का ना होने की वजह से आप देख लें जो सूरत हाल पैदा होती है। अब कराची की मिसाल आपके सामने है कि न पानी है, न बिजली है, न गैस है, न सड़कें हैं। ये फिर आप किसको अकाउंटेबल, ज़ाहिर है अल्टीमेटली वो फिर ज़िम्मेदारी हुकूमत की जाती है। तो बल्दियाती इदारे, कुछ चीज़ें आइन में बहुत वाज़ेह लिखी हुई हैं, उनमें से बल्दियाती इलेक्शन कराना। अब पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन अक्टूबर में होने थे, लेकिन अब हम फरवरी में आ गए और अभी भी नहीं लगता कि वो इलेक्शन कराने में वो हैं। तो बुनियादी तौर पे जो आइनी जिम्मेदारियां हैं, जैसे काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट हर 3 महीने बाद होनी चाहिए। क्या फिर जो मीडिया वॉच डॉग है उसी की फिर जिम्मेदारी एंड में रह जाती है कि वो देखिए देखिए मीडिया का तो काम ये है ना कि हम उन चीज़ों की निशानदेही करें जो नहीं हो रही, जो होनी चाहिए, और वो हम करते रहते हैं। तो फिर कैसे हो बेहतरी, ये पूछा गया बेहतरी इसलिए जो है जोर दें, पब्लिक प्रेशर बनाएं इसमें, और मीडिया जो है इस चीज़ के बाकायदा कैंपेन चलानी चाहिए। मीडिया को जो है अदालतों को की जिम्मेदारी है कि वो लाजिम करें। इस तरह आखिर मुल्क में जो जनरल इलेक्शन हुए हैं ये अल्टीमेटली अदलिया के ही कहने पर हुए ना। 8 फरवरी का इलेक्शन किसने करवाया? अदलिया ने करवाया ना। लिहाजा बल्दियाती इलेक्शन आला अदलिया को चाहिए कि स्ट्राइक डाउन करे, लाजिम करार दे इस चीज़ को कि आपने बल्दियाती इलेक्शन कराने हैं। इसी तरह चीज़ें बेहतर। इस्लामाबाद में भी ऐसे ही हुआ था ना। ठीक है जी, थैंक यू सो मच मज़हर अब्बास साहब। अगला सवाल भेजा गया है महमद सरफराज आपके लिए। आपसे सुमैया गफ़ार पूछ रही हैं कि सिंध हुकूमत कराची में डबल डेकर बस चलाने जा रही है। ख़राब सड़कों पर डबल डेकर बसें चलाने से पहले क्या सड़कों की बेहतरी तरजीह नहीं होनी चाहिए? देखिए सुमैया, बात यह है कि ये तो एक अच्छी चीज़ है कि सिंध हुकूमत जो है वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ऊपर जो है वो तवज्जो दे रही है, और डबल डेकर बसें हों, या बल्कि मेरे तो ख्याल में एक्चुअली अगर आप कराची के लोगों से बात करें तो वो तो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है वो इंक्रीज़ होना चाहिए, यानी कि ज़्यादा इन्वेस्ट होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर। तो ये बात आपकी ठीक है कि जी रोड्स भी ठीक होने चाहिए, लेकिन ये दोनों चीज़ एक दूसरे से जुड़ी हुई नहीं है। मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे फोकस और इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी चीज़ है, और हाँ सड़कें भी बेहतर करनी चाहिए, लेकिन अगर सड़कें सही नहीं भी हैं उनके ऊपर भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट तो चलनी है ना, और अभी भी ट्रांसपोर्ट तो चल ही रही है, तो वो अगर कोई एडिशन हो रही तो वो तो एक अच्छी और खुशाइंद बात है। ठीक है भट्टी साहब, आपके लिए सवाल आया है हारून शाहिद साहब की जानिब से, और ये पूछा गया है कि खैबर पख्तूनख्वा में मुबैना करप्शन पर वज़रा से रिपोर्ट तलब हो रही है, क्या कोई खुद अपनी करप्शन का इतराफ़ करेगा? मैडम शेख, पहली बात तो ये है कि आपकी नज़र लग गई, अब कोई मुझे दिल नहीं भेजता। और दूसरी बात मैडम शेख सवाल पे आते हैं और बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं हारून शाहिद साहब, जो आपका जिस तरफ ख्याल है, कौन इस मुल्क में किसी ने कहा है कि हाँ मैंने करप्शन की है? केपी में परवेज़ खटक दौर बेहतर था, उसके बाद आया महमूद खान दौर, उसमें सवा सत्यानाश हो गया, और अब इस दौर की बड़ी भयानक चीज़ें, खौफनाक चीज़ें सामने आ रही हैं। हारून शाहिद साहब, मैं आपको अभी बता नहीं सकता, लेकिन कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं कि करप्शन अली अमीन गंडापुर से ऊपर भी हो रही है, और ऊपर अली अमीन गंडापुर के कौन है? और इमरान खान डेफिनेटली नहीं है, इमरान खान ज़ाती तौर पर सब जानते हैं, लेकिन ऊपर कौन है वो मैं अभी नहीं बताऊंगा, और मैडम शेख को भी बिल्कुल नहीं बताऊंगा हारून शाहिद साहब, आपको ही बताऊंगा किसी दिन। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो अभी रिसेंट पास्ट में केपी हाउस में 11 करोड़ इधर से उधर, और फलाना हाइडल प्रोजेक्ट में ये कर दो, और फलानी रिपोर्ट ये ले लो, और बिल्कुल सेम ऐसे ही, जैसे एक हिंट देता हूँ, जैसे साईं उस्मान बुज़दार के दौर में हुआ था पंजाब में, उसकी एक छोटा सा ट्रेलर चला केपी में,
اور اسی ٹریلر کو لے کر عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ اس کرپشن پر مجھے رپورٹ دی جائے، کیونکہ جو مخالف گروپ ہے، 2 گروپ ہیں کے پی میں، انہوں نے عمران خان کو رپورٹ دی تھی، اور عمران خان صاحب کو سنا جا رہا ہے کہ اس بار منہ پہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا لیکن تحریری طور پر ساری صورتحال آگاہ کی جائے گی، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں وہ کیا ایکشن لیتے ہیں۔ سر لیکن بزدار سائیں تو سائیں تھے، ان بیچاروں کو کچھ پتہ بھی نہیں تھا ان کی ناک کے نیچے وہ گوگی صاحبہ اور باقی سب کیا کر رہے تھے، تو یہاں پہ گوگی کون ہے؟ نیکسٹ کویسچن میڈم شیخ۔ ہارون شاہ صاحب سوری، یہ میڈم شیخ کا مجھے نا یہ آپ کا اللہ کا شکر ہے اس کا ٹائم تھوڑا اس سوال جواب کا، یہ تو میں نہیں جانے دوں گی کہ کرپشن ہو رہی ہے، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب سے بھی اوپر، گنڈاپور صاحب سے اوپر کون ہے؟ نیچے تو ہوگی لیکن گنڈاپور صاحب سے اوپر تو پھر خان صاحب ہی ہوتے ہیں نا۔ آپ نے ہنٹ بھی نہیں دیا ہمیں کون نہیں۔ چلیں جی، پھر آنے والے دنوں میں اس کو ڈسکس کریں گے۔ ابھی واقعی میں بھٹی صاحب کو سیف پیسج اس لیے مل گئے کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کم ہے۔ تھینک یو بھٹی صاحب۔ اگلا سوال شہزاد صاحب آپ کے لیے۔ شہزاد اقبال صاحب سے پوچھا گیا ہے، فیروز علی صاحب نے سوال، اور یہ پوچھا ہے کہ یہ آپ کو پتہ ہے کابینہ میں توسیع ہو رہی ہے، تو مزید وزراء کی کابینہ میں شمولیت کی کیا ضرورت کوئی ہے؟ علینا میرے پاس ابھی یہ لسٹ آئی ہے جس میں 12 انفیکٹ نئے وفاقی وزیر انڈکٹ کیے جا رہے ہیں، 10 منسٹر آف اسٹیٹ اور 2 ایڈوائزر، یعنی کہ 24 مزید ارکان کو ایڈ کیا جا رہا ہے کابینہ میں۔ اب جب یہ حکومت آئی تھی اور اس کے جو فائنانس منسٹر ہیں اورنگزیب صاحب، وہ تو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں حکومت کے اخراجات کم کرنے ہیں، ہمیں ادارے جو ہیں وہ جو ڈیوالو ہو چکے ہیں وہ بند کرنے ہیں، ہمیں رائٹ سائزنگ کرنی ہے۔ تو اس موقع پہ جب آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلٹی ابھی بحال ہوئی ہے اور ابھی گروتھ کی طرف جانا ہے، تو کیا وجہ ہے کہ آپ 24 ارکان کو مزید شامل کر رہے ہیں؟ اور چلیں یہ جو ارکان ہیں ان کی سیلری پرکس اینڈ پریولیجز تو ایک طرف، لیکن جب یہ اپنے عہدوں پر بیٹھیں گے تو ان کے نیچے پورا سٹاف بھی ہوگا، تو یعنی کہ یہ وزارتیں، یہ ڈپارٹمنٹس تو نہیں بند ہو رہے پھر۔ تو ایک طرف کہا جاتا ہے کہ ہم اخراجات کم کریں گے، دوسری طرف 4 5 6 نہیں 24 مزید ارکان کو ایڈ کیا جا رہا ہے وفاقی کابینہ میں۔ مجھے تو اس کی کوئی سینس نہیں نظر آتی۔ اچھا شہزاد، یہ 2-3 دن پہلے وضاحت دی گئی کہ جو وزراء ہیں ان میں سے کوئی بھی اپنی تنخواہ نہیں لے رہا یا سرکاری خزانے کے اوپر بوجھ نہیں بن رہا، یہ کس حد تک جسٹیفائیڈ ہے؟ دیکھیں میں نے کہا چلیں ایک فرد، اگر مجھے نہیں پتا کتنے ایسے ارکان ہیں جو نہیں لے رہے اپنی سیلری، لیکن ایک وزیر کی تنخواہ یا اس کے پریولیجز تو کچھ لاکھوں میں ہی ہوں گے نا، لیکن پھر پورا سٹاف تو کام کر رہا ہوگا، وہ وزارت بھی کام کر رہی ہوگی۔ تو سوال یہ ہے کہ 1 سال سے آپ اسی کابینہ کے تحت کام کر رہے ہیں اور آپ نے کچھ حد تک اسٹیبلائزیشن بھی اکانومی میں لے کر آئے ہیں۔ کیا حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ 1 سال میں ہم کارکردگی نہیں دکھا سکے کیونکہ ہم شارٹ آف منسٹرز تھے اور اس لیے 24 ایڈ کر رہے ہیں؟ کیونکہ جو اشتہارات آ رہے ہیں اس میں تو یہ نہیں لگتا، اس میں تو حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے بڑا زبردست کام کیا ہے۔ تو اگر آپ نے اتنا اچھا کام کیا ہے تو 24 وزراء کے بغیر کیا ہے، تو ان 24 وزراء کو ایڈ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ یا تو آپ یہ کہیں کہ ہاں ہم کام نہیں کر سکے کیونکہ ہمیں مزید فیڈرل منسٹر آف اسٹیٹ اور ایڈوائزرز کی ضرورت ہے، تو پھر آپ ایڈ کر رہے ہیں۔ جو نام ابھی آپ کے سامنے ہے، شاندار کیا ہے، لیکن لوگ بھی اور ایڈ کر رہے ہیں، جو نام آپ کے سامنے اس سے آپ کو کیا رجحان لگ رہا ہے؟ کیا ایسا ہے کہ کسی ایڈجسٹمنٹ کے لیے بس کیا گیا ہے جیسے اتحادیوں کو خوش کرنا ہے یا دیگر وجوہات، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ کچھ اور وجہ ہو سکتی ہے؟ علینا زیادہ لوگ تو نون لیگ کے اپنے ہیں، کچھ سرپرائزنگ نام ہے جیسے پرویز کھٹک کا نام ہے، ان کو ایڈوائزر بنایا گیا ہے۔ اچھا اس میں ایک کھچی صاحب ہے جو کہ ہیں تو ویسے پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ وہاڑی سے آئی تھنک ہے، ان کو جو ہے وفاقی وزیر بنایا گیا ہے۔ تو کچھ لوگوں کو تو شاید ایڈجسٹ کیا گیا ہو آؤٹ سائڈ پی ایم ایل این، لیکن زیادہ تر جو لوگ ہیں ان کو جن کو پروموٹ بھی کیا گیا ہو، جو نئے انڈکٹیز ہیں وہ تو پی ایم ایل این کے ہی ہیں۔ اچھا یہ شہزاد، پرویز کھٹک صاحب کا نام از ویری انٹرسٹنگ۔ کیا کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ الیکشن سے پہلے یا جس طرح سے پی ٹی آئی میں ٹوٹ پھوٹ ہوئی اور اس کے بعد بہت انکشافات بھی سامنے آئے، اس کی فیسیلیٹیشن ہوئی ہے کہیں نہ کہیں؟ دیکھیں ہو سکتا ہے، ابھی یہ بھی خبر آئی تھی کہ وہ شاید جے یو آئی ایف کو جوائن کر لیں گے، لیکن کوئی اس بات کی تصدیق نہیں ہوئی۔ اب جے یو آئی ایف تو اپوزیشن میں ہے، وہ تو پھر وزیر نہیں بن سکتے، تو اس کا مطلب اگر وہ آ رہے ہیں کابینہ میں تو وہ بات تو پھر شاید وہ خبر تو شاید پھر درست نہیں ہے جے یو آئی ایف میں شامل ہونے والی۔ لیکن آپ نے دیکھا ہے جو بھی چھوٹے موٹے اتحادی تھے یہ بھی ہو سکتے تھے اگر سیٹیں جیت جاتے تو ان کو بھی کہیں اکوموڈیٹ کیا جاتا، جیسے جو ہے استحکام پارٹی کو کیا گیا ہے، ان کو بھی کیا گیا ہے اس میں، تو میرے خیال سے کہیں نہ کہیں جگہ تو ان کی بن جاتی۔ ٹھیک ہے جی، ہمارے پاس آج وقت اتنا ہی تھا۔ آپ اسی طرح سے ہمیں اپنے سوالات بھیجتے رہیے۔ یوٹیوب کے اوپر ہماری جو ایپیسوڈ اپلوڈ ہوتی ہے اس کے نیچے جائیں، اپنا سوال ٹائپ کریں، ہم پروگرام کا حصہ بنائیں گے۔